अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की वीडियो पास्ट इंडेफिनिट टेंस और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के बारे में होगी। इससे पहले थोड़ा सा आप ये बात अंडरस्टैंड कर लें कि पिछली वीडियोस में मैंने आपको कहा था कि ज़माने तीन होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। अब हर एक ज़माने की चार हालतें या शाखें होती हैं जिनको हम बिलतरतीब इस तरह पढ़ते हैं: इंडेफिनिट मुतलक हालत, कंटिन्यूस जारी हालत, परफेक्ट मुकम्मल हालत, परफेक्ट कंटिन्यूस मुकम्मल जारी हालत। तो उसमें हम पहली हालत, तीनों ज़मानों में पहली हालत इंडेफिनिट को पढ़ रहे हैं। तो हमने पिछले लेक्चर में मैंने सिर्फ एक ही टेंस, क्योंकि बात थोड़ी सी लंबी थी, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को हमने डिस्कस किया था। आज की वीडियो में हम दो टेंसेस को डिस्कस करेंगे, वो होंगे पास्ट इंडेफिनिट टेंस और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस। पास्ट इंडेफिनिट टेंस को हम देखते हैं। इसको हम उर्दू में कहते हैं फ़ेल माजी मुतलक। इसकी तारीफ़ ये है कि ऐसा ज़माना जिसमें किसी काम का करना या होना ज़माना माजी में पाया जाए, फ़ेल माजी मुतलक कहलाता है। मसलन हमने इम्तिहान दिया, तुमने खाना खाया, यानी कि जो बात ज़माना माजी में सिर्फ वाक़े हो, बस। मुतलक का माने यही होता है जाम में ठहरी हुई। इसकी पहचान यह है कि इसका उर्दू फ़िक्र के आखिर में अलिफ, छोटी ये, बड़ी ये, या ता था, ती थी, ते थे वगैरह पाया जाता है। इसको उर्दू से इंग्लिश में तब्दील करने के लिए हम वर्ब की, अगर सादा जुमला हो तो हम वर्ब की दूसरी फार्म इस्तेमाल करते हैं। अगर सवाल या मनफी हो तो वर्ब की पहली फार्म के साथ हम डेड इस्तेमाल करते हैं, और डेड को हम तमाम अफ़ाल के साथ इस्तेमाल करते हैं। इसमें कोई कैद नहीं है कि ये वाहिद है, जम्मा है, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है, थर्ड पर्सन है। सभी के साथ आपने डेड इस्तेमाल करना है अगर सवाल या मनफी जुमला है तो। ठीक है, इसकी मिसाल हम देख लेते हैं। सादा जुमला है मैं स्कूल गया, आई वेंट टू स्कूल। मनफी जुमला है मैं स्कूल नहीं गया, आई डिड नॉट गो टू स्कूल। अब देखें, वेंट को हमने फिर पहली फार्म में गो में तब्दील कर दिया है। क्यों? क्योंकि डेड आ गया है। अब सवाल बनाने के लिए हम डेड को बै लगा देंगे। सवाल मनफी इकट्ठे बनाने के लिए हम डेड को बै लगाएंगे और दरमियान में नाट लगा देंगे। इस टेंस को पढ़ते हुए आप एक बात गौर से सुन लें कि इसके अंदर एक और छोटी सी चीज़ होती है जो इसी टेंस का हिस्सा है, जिसको हम कहते हैं पास्ट हैबिचुअल टेंस। इसको उर्दू में हम कहते हैं फ़ेल माजी इस्तिमरारी। ये ज़माना फ़ेल माजी मुतलक से ताल्लुक़ रखता है, यानी कि ऐसा काम जो ज़माना माजी में बवजह आदत, मजबूरी या बतौर खुशी या बतौर मजबूरी कुछ अरसा भी जारी रहने के बाद ख़त्म हो जाए, तो फ़ेल माजी इस्तिमरारी कहलाता है। इसके उर्दू को उर्दू से इंग्लिश में तब्दील करने के लिए यहाँ पर हम यूज्ड टू इस्तेमाल करते हैं, सभी के साथ यूज्ड टू। जिस तरह ऊपर वाले मैंने इसी टेंस में कहा था कि डिड इस्तेमाल करें सभी के साथ, यहाँ यूज़ टू लगाते हैं। मसलन मैं स्कूल जाया करता, अब मैं टीचर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं कहूँ कि मैं स्कूल जाया करता था, आई यूज़ टू गो टू स्कूल, हम कहेंगे इस तरह। ठीक है ना। अगर हम कहेंगे मैं स्कूल गया, तो आप कहेंगे आई वेंट टू स्कूल। थोड़ा सा फ़र्क है। यहाँ बात की नोयत को समझना है आपने। टेंसेस की वजह भी यही होती है। टेंसेस में हमें सिर्फ यही समझ नहीं आती कि ये ज़माना कौन सा है। ज़माने का तयन नहीं कर सकते आप। सबसे पहली तवज्जो आप पर ये होनी चाहिए आपके, आपने टेबल आपके सामने रखा हो टेंस का, और उसके बाद आपको टेंस की नोयत समझ में आ जानी चाहिए। जब नोयत समझ में आ जाएगी तो 12 के 12 टेंसेस आपको एक सेकंड में इंशाल्लाह आपको आ जाएंगे। ठीक है। अब इनकी मिसालें हम देख लेते हैं। ये मिसालें हैं इनकी। मसलन दे गेव आस ए गिफ्ट, ये सादा ज़माना माजी का है। आवर टीम वन द मैच, ये सादा है। ये मनफी जुमला आ रहा है, ही डिड नॉट ओबे हिज पेरेंट्स। फिर मनफी जुमला, ही डिड नॉट टेल ए लाई, उसने झूठ ना बोला। डेड योर फ्रेंड कंग्रेचुलेट यू, इस वाला फ़िक्रा है। ही डिड नॉट सेल ऑल हिज प्रॉपर्टी, ये सिर्फ मनफी जुमला है। इसी तरह ये इसकी मिसालें हैं जो कि आप अच्छे तरीके से याद कर सकते हैं और आप इनको लिख भी सकते हैं। अगर आपको ये सबक PDF में ज़रूरत है, या सारे टेंस से ज़रूरत है, या इंग्लिश का ग्रामर क्लास शशुम का ज़रूरत है, हफ्तुम का ज़रूरत है, हश्तुम का ज़रूरत है, नाइन्थ का ज़रूरत है, 10th का ज़रूरत है, हर ग्रामर भी आपको मिल सकता है। और कोई ख़ास टॉपिक भी आपको चाहिए तो वो भी PDF में मिल जाएगा। इस मकसद के लिए आपको कमेंट्स के सेक्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर और नाम हमें भेजना होगा, ताकि हम आपको ये भिजवा सकें। और इन इंग्लिश लैंग्वेज के इससे आसान टेंस या इससे आसान लेक्चर इंशाल्लाह आपको कहीं नहीं मिलेंगे। आप बड़े आसानी के साथ समझ सकते हैं। और आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को लाइक करें,
اس کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے پر آل کو ڈسکس کریں۔ اس کے بعد آپ یہ اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور اساتذہ کرام کو بھی بتائیں کہ یہ چینل ہے، اس پر میں نے انشاءاللہ انگلش کے بعد عربک گرامر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، عربک کے بعد میں نے اردو گرامر کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کا تعاون رہا تو سارے گرامر، یہ سارے لیکچرز انشاءاللہ جلد سے جلد ہم یہ کریں گے۔ اب اگلا ٹینس دیکھتے ہیں اسی حالت کا، اس کو ہم کہتے ہیں فیوچر انڈیفینٹ ٹینس، فعل مستقبل مطلق۔ مطلق میں نے تو جامع ٹھہرا ہو، یعنی آنے والے زمانے میں کوئی بات جو صرف ہم نے بتانی ہو بس، اس میں جاری وغیرہ یعنی وہ اگر تھوڑا سا فکرہ چینج کریں گے، جو ہی اس کی نوعیت چینج ہوگی تو زمانہ چینج ہو جائے گا۔ اب اس کی تعریف یہ ہے کہ ایسا زمانہ جس میں کسی کام کو کرنا یا ہونا آنے والے زمانے میں پایا جائے، فعل مستقبل مطلق کہلاتا ہے۔ مثلا میں کل سکول جاؤں گا، اس کی پہچان یہ ہے کہ اس کے فکر اردو کے فکر کے آخر میں گا گے گی پایا جاتا ہے۔ اس کو اردو سے انگلش میں تبدیل کرنے کے لیے صرف سادہ انداز میں آئی ہوئی کے ساتھ شیل لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، باقی تمام کے ساتھ ویل استعمال کرتے ہیں۔ اگر ضرور یا یقیناً استعمال ہو تو آئی ہوئی کے ساتھ شیل کی بجائے ویل استعمال ہوگا۔ اب اس کی مثال یہ ہے، آئی شیل گو ٹو اسکول، میں اسکول جاؤں گا، ٹھیک ہے جی۔ شیل آئی گو ٹو اسکول یہ سوالہ فکرہ ہے، آئی شیل ناٹ گو ٹو اسکول یہ منفی جملہ ہے، شیل آئی ناٹ گو ٹو اسکول یہ سوال ہے اور منفی ہے۔ اب اس کی مثالیں ہیں، اب یہ دونوں ٹینسز امید ہے پھر آپ کو سمجھ آ جائیں گے۔ پھر یہ ہم مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ وی شیل ورک ہارڈ ٹو گیٹ تھرو، ہم کامیاب ہونے کے لیے محنت کریں گے۔ وی شیل ویٹ فار یو، ہم آپ کا انتظار کریں گے۔ ویل دے لک آفٹر یور لگیج، کیا انہوں نے آپ کے سامان کی حفاظت وہ کریں گے۔ وین ول یو پبلش یور بک، تو آپ اپنی کتاب کب شائع کریں گے۔ دس چائلڈ ول ناٹ ٹیل اے لائی، یہ بچہ جھوٹ نہیں بولے گا۔ آئی شیل گو ٹو اسکول، میں اسکول جاؤں گا۔ ویل یو گو ٹو کراچی، کیا تم کراچی جاؤ گے۔ آئی شیل، سوری یہ تھوڑا سا غلط لکھا ہوا فکرہ، آئی شیل گو ٹو کراچی ہے، میں کراچی جاؤں گا۔ وی ول پلے کرکٹ، ہم ضرور کرکٹ کھیلیں گے۔ اگر آئی وی صرف لازمی ہوتا، صرف ہوتا تو ہم یہاں پر اگر شیل لگا دیتے تو اس کا مطلب تھا ہم کرکٹ کھیلیں گے۔ اس ویل کا مطلب ہے ہم ضرور کرکٹ کھیلیں گے۔ یو ویل گیٹ دی ریوارڈ آف یور سکسیس، آپ اپنی محنت کا انعام حاصل کرو گے۔ تو یہ ہمارے ٹینسز ہیں۔ اس مقصد کے لیے آپ کو تھوڑا سا اپنے ذہن میں یہ اسکیچ بٹھانا ہوگا کہ ہم پہلی شاخ کے بارے میں انڈیفینٹ حالات، مطلق حالات کے بارے میں پڑھ رہے ہیں اور تینوں زبانوں کو ہم نے مطلق حالات میں ڈسکس کیا ہے۔ تھوڑا سا اس کا ریویو کر لیتے ہیں۔ پہلے مطلق حالات ہم نے پریزنٹ کے ساتھ استعمال کی تھی، وہاں پر سادہ جملہ کے لیے ورب کی پہلی فارم استعمال کرتے ہیں۔ اگر تھرڈ پرسن کا ذکر ہوتا تھا تو وہاں ایسے یس لگاتے تھے۔ ادروائز والا منفی کے لیے وہاں ڈیڈ استعمال کرتے تھے، منفی کے لیے ڈیڈ ناٹ استعمال کرتے تھے۔ وہ بالکل آپ کو ٹینس سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ دوسرا ٹینس ہمارے پاس ہے پاسٹ انڈیفینٹ۔ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس کے لیے ہم سادہ انداز میں ورب کی دوسری فارم، سوال یا منفی کے لیے ہم پہلی فارم کے ساتھ ڈیڈ استعمال کرتے ہیں۔ پھر اسی کے ساتھ ایک چھوٹا سا اسکیچ ہے جس کو ہم پاسٹ ہیبیچول ٹینس، فعل ماضی استمراری کہتے ہیں۔ فعل ماضی استمراری وہ کام ہوتا ہے جو زمانہ ماضی میں کچھ عرصہ جاری رہنے کے بعد ختم ہو جائے، ٹھیک ہے جی، وہاں پر ہم یوز ٹو لگاتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہمارے پاس ٹینس ہے فیوچر انڈیفینٹ ٹینس، فعل مستقبل مطلق، جس میں ہم آنے والے زمانے کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس میں ہم ویل اور شیل لگاتے ہیں، آئی ہوئی کے ساتھ شیل، باقی تمام کے ساتھ ویل۔ اگر آئی ہوئی کے ساتھ ضرور یا یقیناً کا ذکر اردو کے فکرے میں ہو تو ہم شیل کی بجائے ویل استعمال کریں گے۔ تو امید ہے کہ یہ آپ کو ٹینسز سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر ان میں کوئی ابہام ہے یا کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، یا آپ کو یہ لیکچر یا یہ پیج یا یہ گرامر کسی بھی کلاس کا آپ کو پی ڈی ایف میں درکار ہے، تو آپ اس مقصد کے لیے ہمیں اپنے کمنٹس کے سیکشن میں واٹس ایپ نمبر دیں گے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب بھی کر لیں، تو پھر ہم آپ کے پاس یہ پی ڈی ایف میں بھجوا دیں گے۔ اور انشاءاللہ یہ بہت ایزی لیکچرز ہیں جو آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ آئیں گے اور بڑے آسانی کے ساتھ آپ انگلش کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں آپ نے انگلش کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں آپ کہ عام سے عام چیز ہے موبائل، آج کل کے دور میں ہر بندے کے پاس ہے۔ اس موبائل کو چلانے کے لیے انگلش کا آنا ضروری ہے کہ آپ نے یہ کام کیا کرنا ہے، انگلش آتی ہو تو آپ ہر چیز پڑھ کر سمجھ کر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے لیے، سائنس کے لیے، باہر ممالک میں جانے کے لیے یا سپیکنگ کرنے کے لیے یا کسی اور کوئی بھی کام دنیا کا، نوکری کے لیے، جاب کے لیے، انٹرویو کے لیے،
کوئی بھی کام کرنا ہے اپنے دنیا کا تو آپ کو انگلش آنی چاہیے، اور انگلش آنے کے لیے آپ کو ٹینسز آنے چاہیے۔ انگلش لینگویج کی جو ستون ہیں وہ دو ہیں، ایک ستون ہے جن کا نام ہے ٹینسز، دوسرے ستون کا نام ہے گلاسری، ورڈز۔ آپ کو جتنا زیادہ ذخیرہ الفاظ ہوگا اتنے زیادہ آپ کو انگلش لینگویج آئے گی۔ اور ایک ستون جو آپ کا ٹینس کے بارے میں ہے، جتنے اچھے طریقے سے آپ کو زمانہ سمجھ آئے گا، آپ ٹینسز زمانے کے ساتھ بولیں گے تو آپ بہت ہی اچھے طریقے سے مینیج کر سکیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔